बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आई होप आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। तो जी ये 14 अगस्त का दिन था, 14 अगस्त का दिन था और बच्चों ने हमें जो है तो इतना तंग किया हुआ था सुबह से कि हमें कहीं लेकर जाएं, हमें बाहर निकालें। आज 14 अगस्त है तो मैंने कहा बच्चे 14 अगस्त तो इंडिपेंडेंस डे तो जो है तो हम घर पे भी मना सकते हैं, तो ज़रूरी है कि आपने बाहर जाना है। खैर मुझे कुछ ग्रोसरी भी करनी थी और मुझे कुछ सामान वगैरह भी लेना था, तो बस फिर मैं निकल आई बच्चों को लेके और हस्बैंड के साथ। तो पहले हम गए ग्रोसरी लेने, क्योंकि ग्रोसरी अभी तक हमने नहीं ली हुई थी। रोज़ाना रह जाती थी, कभी इनकी वजह से कभी मेरी वजह से, तो बस हम गए। और मैं जो हूँ तो थोक मार्केट से जो है तो ग्रोसरी लेती हूँ। वो जो है तो कंपैरेटिवली आम मार्केट से और शॉप से जो है तो अच्छे रेट पे मिल जाता है। वैसे तो आजकल खैर हर एक चीज़ की जो कीमतें हैं वो आसमान से बातें कर रही हैं, लेकिन थोक मार्केट से अगर हम लेते हैं तो वो फिर भी कंपैरेटिवली जो है तो यूजुअल मार्केट से और शॉप से हमें थोड़ा सा जो है तो सस्ता पड़ जाता है। थोड़ा सा सस्ता नहीं, वही रेट्स होते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत गुजारा हो जाता है। तो बस फिर हमने पहले जो है तो ग्रोसरी की शॉपिंग की और फिर बच्चों को मैं ले गई जो यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी सी जगह है खाने पीने की भी। वहाँ पे स्लाइड्स, बच्चों के झूले वगैरह भी हैं। लेकिन जब हम वहाँ पर गए तो इंतहाई रश, इतनी रश के ना बाहर पार्किंग की जगह थी, गाड़ी भी खड़ी करने की जगह नहीं थी। और अंदर जब हम गए तो ना बैठने की जगह, सारी टेबल्स फुल थी, बुक थी सारी जगह, ना लॉन में बैठने की जगह, ना हॉल में बैठने की जगह। बस मैंने इनसे कहा कि मेरा तो यहाँ पे, हालांकि वो इतनी बड़ी जगह है, बड़े बड़े लॉन्स हैं, लेकिन हम वहाँ पे नहीं रुके। मैंने इनसे कहा नहीं, मैंने यहाँ से जाना है, मैं यहाँ पे नहीं रुक सकती, मुझे गर्मी भी लग रही थी और रश देख के मुझे बस कुछ हो रहा था। तो फिर हम थोड़ा सा शहर से बाहर की साइड पे गए बच्चों को लेके, और बस फिर वहीं पे इन्होंने जो है तो खूब इंजॉय किया। वहाँ पे झूले वगैरह भी थे और हमारे बैठने की भी जगह अच्छी खासी थी, तो बस हम वहाँ पे चले गए। तो बच्चों का भी जो है तो आउटिंग हो गई और हमने डिनर भी बाहर किया। तो बस वो जो है तो दरिया के किनारे जगह है और होटल है, तो बस उसमें जो है तो काफ़ी मज़ा आया, क्योंकि एक तो रश भी इतनी ज़्यादा नहीं थी जितनी कि मेन कैंट में रश थी हर जगह पे, क्योंकि ये थोड़ी सी शहर से बाहर थी जगह। और दरिया के किनारे भी है, काफ़ी होटल्स जो हैं नौशहरा में वो दरिया के किनारे हैं, जो जिसकी बहुत ही अच्छी लोकेशंस है और काफ़ी रश होती है वीकेंड्स पे यहाँ पे इन जगहों पे, क्योंकि एक तो दरिया के किनारे लोग दरिया का नज़ारा भी करने आते हैं और साथ साथ जो है तो अच्छी सीनरीज़ के साथ और अच्छी जगहों के साथ वो लोग लंच और डिनर वगैरह भी कर लेते हैं। तो बस हम यहाँ पे आ गए थे और यहाँ पे हमने डिनर भी करना था, तो बस बच्चे काफ़ी खुश थे। ये देखें शाम के टाइम का नज़ारा था और इंतहाई खूबसूरत नज़ारा था, क्योंकि खैर हमारा नौशहरा तो है ही प्यारा, क्योंकि दरिया के किनारे आबाद है, तो बस इस वजह से। तो अभी हमने ऑर्डर नहीं दिया था, बस अभी हम पहुँचे थे। इसके बाद हमने ऑर्डर देना था और बच्चे जो है तो उमर तो बैठ ही नहीं रहा था, वो तो झूले देख लेता है तो बस फिर बैठता नहीं है, वो तो सारा टाइम बस फिर झूलों पे खेलता रहता है। और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी आदत है उसकी, शरारतें वगैरह नहीं करता, आराम से खेलता है। और बस ये फिर हमने ऑर्डर दे दिया था और ऑर्डर में हमने ज़्यादा चीज़ें तो ऑर्डर नहीं की थी, बस 3 चीज़ें ही ऑर्डर की थी। तो चिकन कढ़ाई ऑर्डर की थी और चिकन चाउमीन ऑर्डर किया था और फ्राइड राइस ऑर्डर किए थे और साथ में कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ऑर्डर की थी, नान वगैरह। चीज़ें ज़्यादा हो गई थी, काफ़ी चीज़ें बच भी गई थी। मैंने इनको कहा भी था कि 2 चीज़ें ऑर्डर कर लेते हैं, 3 चीज़ें बहुत ज़्यादा पड़ जाएंगी, क्योंकि बच्चे तो इतना तो नहीं खाते और बड़े भी कितना खा लेंगे। तो इन्होंने कहा कि नहीं, एक ने कहा हमें चाउमीन खाना है, दूसरे ने कहा हमें राइस खाने हैं और तीसरे ने कहा कि जी हमें तो कढ़ाई भी खानी है। तो हर किसी की भी फिर हर किसी की माननी पड़ती है, क्योंकि ज़ाहिरी बात है वो लोग आउटिंग के लिए आए होते हैं, तो वो कहते हैं कि आप हमें हमारा कहना नहीं मानती, आप हमारी चीज़ें, हमारी मर्ज़ी की चीज़ें नहीं मंगवा के देती। तो बस फिर मजबूरन जो है तो मुझे सारी चीज़ें ऑर्डर करनी पड़ी जिन जिन चीज़ों की फरमाइश आई थी। तो बस ये चिकन कढ़ाई थी, फुल चिकन कढ़ाई थी, जो कि तकरीबन फुल की फुल ही बच गई थी। सब ने जो है तो चिकन चाउमीन खाए थे और फ्राइड राइस खाए थे, क्योंकि तीनों चीज़ों बहुत मज़े की थी। लेकिन ये चाउमीन तक और काफ़ी बड़ी जो है तो ये सर्विंग थी, तकरीबन 3 से 4 लोग इसे आराम से खा सकते थे। ये जो एग फ्राइड राइस थे ये भी और चिकन चाउमीन भी। तो वेजिटेबल्स फ्राइड राइस और चाउमीन।
تو بس پھر عمر نے تو خیر چاول وغیرہ نہیں کھائے، اس نے بس صرف تھوڑے سے چاؤمن اور تھوڑا سا ایک چکن پیس لے لیا تھا۔ عمر جو ہے نا، محمد عمر، وہ بہت زیادہ چوزی ہے کھانے کے معاملے میں، بالکل کھاتا ہی نہیں ہے کچھ۔ میں کوشش کرتی ہوں کہ اس کو جو ہے تو زیادہ سے زیادہ جو ہے تو جو چیز اس کی پسند کی ہے تو وہ لے کے دوں اس کو، کیونکہ وہ شوق سے کھا لے۔ تو وہ بس فروٹس اس کو زیادہ اچھے لگتے ہیں، فروٹس کھاتا رہتا ہے، اور باقی روٹی سالن اور یہ چیزیں وہ بالکل نہیں کھاتا۔ اس کو میں زور زور سے کھلاتی ہوں، اور بس ہم نے ڈنر کر لیا تھا، اور بعد میں پھر سے دوبارہ سے جو ہے تو یہ لوگ کھیل رہے تھے جھولوں میں۔ تو بس بچوں کی بھی آؤٹنگ ہو گئی تھی، اور مجھے بھی گروسری وغیرہ کرنی تھی۔ خیر مجھے تو اور چیزیں بھی لینی تھی، یونیفارم وغیرہ، لیکن اتنی رش تھی نا کہ میں بتا نہیں سکتی۔ میں اپنے فیصلے پہ ہی پشیمان تھی کہ میں کیوں گھر سے نکلی ہوں، کیونکہ سارے لوگ نکلے ہوتے ہیں، اوبویسلی 14 اگست کا دن تھا۔ تو بس راستے میں کہہ نہیں سکتی، کینٹ میں تو نہ پارکنگ کی جگہ تھی، نہ کھڑے ہونے کی جگہ تھی، نہ بیٹھنے کی جگہ تھی۔ کینٹ سے باہر پھر بھی تھوڑی سی رش کم تھی، لیکن مین کینٹ میں تو بہت ہی زیادہ رش تھی۔ تو بس ہم پھر واپس نکل آئے تھے، تقریباً 9 بج گئے تھے نکلتے، اور یہ دیکھیں یہ مین کینٹ کا راستہ تھا، اور جو بالکل بلاک تھا اور انتہائی رش تھی۔ تو میں بہت خفا تھی، میں نے کہا آپ لوگوں نے مجھے بہت غلط دن پہ نکلوایا ہے، میں گھر سے اتنی رش کے دنوں میں، عید کے دنوں میں اور 14 اگست کے دنوں میں نہیں نکلتی ہوتی یوجولی۔ تو بس جی ہم گھر پہنچ گئے تھے، اور گروسری وغیرہ جو ہے تو میں نکال رہی تھی، تو بس عمر کے لیے میں نے ایک اوول ٹائم لیا تھا، چاکلیٹ فلیور کا ملک تھا، اور میں نے سوچا یہ دودھ وغیرہ بالکل نہیں پیتا، تو میں نے سوچا کہ اس کو اس دفعہ یہ ٹرائی کرواتی ہوں، دودھ میں اس کو ڈال کے دے دیا کروں گی، مے بی اس کو ٹیسٹ اچھا لگ جائے اور یہ دودھ پینے لگ جائے۔ تو بس یہ ساری گروسری تھی، جس میں نوڈلز وغیرہ تھے بچوں کے، میکرونیز وغیرہ تھے، اور اس دفعہ میں پنک سالٹ لے کر آئی تھی، نارمل سالٹ نہیں لے کے آئی تھی۔ اور یہ جو ہے تو پتہ نہیں کون سی نئی کمپنی آئی ہے سرف کی، میں نے اس کو کہا کہ بھائی مجھے جو میں یوجولی یوز کرتی ہوں اچھی کمپنی مجھے وہ دے دو، تو اس نے کہا باجی آپ اس دفعہ یہ لے جائیں اور آپ یہ والا یوز کریں۔ تو اور یہ جو والا ہے نا، تو یہ میں عام سرف میں لے کے آتی ہوں فرش وغیرہ دھونے کے لیے اور کارپیٹس وغیرہ دھونے کے لیے، میں تھوڑا سا سستا سرف الگ لے کے آ جاتی ہوں، اور کپڑے دھونے کے لیے میں اچھا والا سرف جو ہے اچھی کوالٹی والا سرف الگ لے آتی ہوں، ڈٹرجنٹ۔ تو بس یہ واش روم کی جو یوز کی چیزیں ہیں ساری وہ تھیں، اس کے علاوہ چاول اور لوبیا اور دالیں وغیرہ اور خشک مسالہ جات اور ڈبے والے مسالہ جات، ہر ایک چیز کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ دیکھیے گرم مسالہ پاؤڈر تھا، اور ساتھ میں خشک دھنیا تھا وہ ختم ہو گیا تھا، زیرہ وغیرہ تھا، کنور کیوب چکن کیوبس تھے، اور یہ ہلدی وغیرہ جو چیزیں ختم تھیں نا تو وہ ساری میں لے کے آئی تھی۔ اور یہ ثابت گرم مسالہ تھا، اس کو میں نے کہا میں تھوڑا سا موٹا موٹا پیسوں گی، تو ثابت سے الگ مجھے تھوڑا سا چاہیے ہوتا ہے، اور پاؤڈر اچھا الگ سے چاہیے ہوتا ہے۔ اور بس یہ سوئیاں وغیرہ تھیں، ساتھ میں چینی اور جو بھی روح افزا اور شربت وغیرہ جو بھی چاہیے ہوتی ہے گروسری چکن کی ریگولر یوز میں، تو بس وہ گروسری تھی۔ اور یہ اتنی تھوڑی سی گروسری تھی یقین مانیں، اور شربت وغیرہ تھا بھی، چینی وغیرہ پہلے سے تھی موجود تھی، تو بس میں نے وہ یہ اسی طرح کی بوٹل ابھی فل کی فل بند پڑی تھی، تو اس دفعہ پھر میں چھوٹی لے کے آئی ہوں۔ میں نے کہا ابھی تو وہ پچھلی والی بھی یوز نہیں ہوئی، یہ اتنی تھوڑی سی شاپنگ تھی نا، گروسری تھی، اور یہ تقریباً 9000 کی آ گئی تھی۔ تو بس آج کل جو ہے تو بہت مشکل ہے۔ پھر یہ صبح عروش لوگوں کا اور عمر لوگوں کا فرسٹ ڈے تھا اسکول کا نئے سیشن کا، تو ان کا 14 اگست انڈیپینڈنس ڈے یہ لوگ سیلیبریٹ کر رہے تھے، تو اسکول سے میسج آیا تھا کہ یہ لوگ جو ہے تو کیجول ڈریس میں نہیں آئیں گے، بلکہ انڈیپینڈنس ڈے کی مناسبت سے جو ہے تو ڈریسنگ کر کے آئیں گے۔ تو یہ صبح میں ان کو تیار کری تھی، ان کے بابا ان کے لیے ایک ہفتہ پہلے ہی چیزیں لے آتے ہیں، اس میں اتنی زیادہ چیزیں لے کے آئے تھے، بریسلیٹس اور ہیئر بینڈز اور فلیگز اور یہ ماسک وغیرہ ساری جو ہے تو بیجز وغیرہ انڈیپینڈنس ڈے کے حوالے سے، کپڑے وغیرہ۔ ان کے بابا کو بہت شوق ہوتا ہے، تو بچوں کے لیے پہلے سے چیزیں ارینج کر کے رکھ لیتے ہیں، لے آتے ہیں کہ بچے خفا نہ ہوں، ان کو پہلے سے ہر ایک چیز میسر ہو، اویلیبل ہو۔ تو بس یہ اچھا ہے وہ پہلے سے لے آئے تھے، تو تمام چیزیں ریڈی پڑی تھی میرے ساتھ، تو مجھے کوئی ٹینشن نہیں تھی کہ ان کے لیے کل کے لیے کوئی چیز لینی ہے۔ تو بس یہ لوگ صبح اسکول کے لیے تیار ہو رہے تھے، عمر تیار ہو گیا تھا ماشاء اللہ سے، اتنا پیارا لگ رہا تھا، اور یہ عروش بھی تیار ہو گئی تھی، اس کے لیے بھی اس کے بابا ڈریس لے کے آئے تھے، اور کلپس وغیرہ انڈیپینڈنس ڈے کے حوالے سے لے کے آئے تھے، جھنڈیاں اور بیجز، اور عروش کے لیے تو کلپس بھی لے کے آئے تھے انڈیپینڈنس ڈے کے حوالے سے۔ یہ دیکھیے اتنے مزے کے کلپس تھے، گرین اور وائٹ، اور ساتھ میں انتہائی بہت ساری چیزیں تھیں، جس میں بریسلیٹس بھی تھے اور ہیئر بینڈز بھی تھے اور کپڑے بھی تھے۔ تو بس بچے تو یہ تو بچوں کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں عید کی اور انڈیپینڈنس ڈے کی، تو وہ لوگ بڑے شوق سے مناتے ہیں۔ ہمیں بھی اپنا بچپن یاد ہے، ہم بھی جب چھوٹے ہوتے تھے تو ہم اتنی جوش و خروش سے جو ہے تو جھنڈیاں لے کے آنا اور اس کو منانا،
تو خیر اس طرف اس ٹائم اتنی زیادہ ارینجمنٹس نہیں ہوتی تھی، اس ٹائم ہم گھروں کو سجاتے تھے جھنڈیوں سے. اب تو خیر یہ ایک پورا ایک جو ہے تو ایک فنکشن ہی بن گیا ہے، اس کو ہم نے فنکشن ہی بنا لیا. تو بس یہ لوگ تیار ہو گئے تھے اور یہ لوگ صبح جا رہے تھے. تو چلے جی، تھینک یو سو مچ. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو کائنڈلی لائک مائی چینل، سبسکرائب مائی چینل اینڈ شیئر مائی چینل. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ.